السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رات کھاج مے کشرن بائن خاطر اخ اہم ویڈیو اخ مکہ شری پہ زم ہسا بغیر محرم یور یہ نسا درست کی بہ ہاؤ تم ونکس چیز اخ اس تہند خاطر واریہ اہم تمام خاطر تو کور ہیکن یعنی خاتون ہیکن بغیر محرم شرعی سفر کرتھ کی اگر تمس استطاعت حج چھ تو تمس پہ پیان مزید تات متعلق مفتیان کرام پرسن زن کیا کرو مے ہسا طاقت گھس مگر محرم چھپ نا کھین شریعتن چھ پن احکامات دتمت تم گھن ضرور معلوم کریں تو بغیر محرم یور یون چھن بالکل درست کہین بہ ہاؤ ونکس یہ چیز اخ یہ پرزیو تھی پتہ وچھو تھی اس ما کی غلط ونان یہ وچھو تھی یہ ایڈوائزری اخ حجن خاطر حاجوں کے لیے مشورہ وغیرہ ایڈوائزری ہے یہ تو واریہ کی ات مز لوکمت ات مز وچھو تھی ون اخ اہم چیز سہ گو یہ ٹیکسی ہند کیا لکھت پانے پریو تھی ساری پہ لکھ ماشاء اللہ وہ پریو تھی پانے ٹیکسی میں کبھی اکیلے سفر نہ کریں عورتوں کے ساتھ سفر کرتے وقت ٹیکسی میں آپ ہوشیار رہیں پانے وچھو تھی تم پتہ کیا ٹیکسی میں مرد پہلے بیٹھیں اور آخر میں ٹیکسی سے اتریں یعنی گوڑ بہن سا مرد پتہ وسن تو لاسٹس پتہ لاسٹ کہ ٹیکسی میں اکیلی عورت کو نہ چھوڑیں ٹیکسی مز مزہ ترون خاتون کنی زن کہین مے ون تمس نا محرمی سی آس تو سہ کمس کھال اور یہ ایڈوائزری باقاعدہ یہاں پہ جاری کی گئی ہے تہ گھس پانے یون سمجھ زی کوتاہ غلط اکس خاتون ہند بغیر محرم یور یون یہ بالکل ایڈوائزری ہے اس خاطر ایڈوائزری ضروری کی اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کافی مگر یہ تھی وچھو تھی واریہ چیز ات مز تو یہ وچھو سا تھی یہ پتہ ہندی مز تہوش انگلشس اندر تہ اکہ ٹیکسی اوائڈ ٹریولنگ الون بائی ٹیکسیز وائل ٹریولنگ ود وومین دا مین شوڈ بی دا فسٹ ٹو بورڈ دا ٹیکسی اینڈ دا لاسٹ ٹو الائٹ فرام دا ٹیکسی دے شوڈ ناٹ لیو وومین ان ٹیکسی پانے کرو تھی انداز مردن ون ون گوڑ ہسا کھسو پان تو وسو لاسٹس وہ یمس نا مرد ست آس سہ کیا کر ام علاوہ تہ کم کم مسائل گسان آپ حیران ہوں گے لہٰذا یہ جو سلسلہ شروع ہوا ہے کشمیر میں یہ کرو سا بالکل یہ شرن جائز نہیں ہے یمس استطاعت آس یور واتنس محرم آس نا کہین تمس پزی ضرور کنس صحیح العقیدہ مفتی صاحبس اس مستند مفتی آس عام شخصس نا کی مستند مفتی اس پن مسلہ پرسن مے ہسا طاقت گھنس مگر محرم چھم نا کہین میان خاطر کیا حکم اللہ تعالیٰ دن اس عمل کرن توفیق ویڈیو کرو پیغام ساروی کھو زیادہ کرو شیئر سانی تام واتنو یہ سارن ہن ذمہ داری آسان یہ آسان رومس اندر ژور ژور پانچ پانچ نفر بس آسان پان ون وہ اس خاتون کنی زن آس سہ آس رومس من کنی زن تو پانے کرو انداز بعض اوقات مردن ہند مطلب ہو سکتے ہیں کہ وہاں پر مرد ہی ہوں خالی سہ کت پہ ٹھہرے تمہن مز بہت مسائل ہیں یون گھن کن جائے آؤ چکر آؤ کن جائے کہ اب اس کو کون اٹھائے گا پونسہ لوگ کی خرچ گو کی سہ کس دی ڈیٹیل آسان کن جائے بیان کریں وہ کون بیان کرے گا خالی چھ پڑھ لکھن کافی آسان کی بلکہ واریہ مسائل آسان یہ ویڈیو کرو زیادہ کھت زیادہ شیئر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یتھ کریں تم تہ غور یتس کر بہ اخت عرض یم باقین ملکن مز پنن کورین سوزان چھ پرن خاطر یا نوکری کرن خاطر یل نہ یت ہیکو یت پٹھ روزت تت کس پٹھ ہیکو روزت.